بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ فرینڈس، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے گوگل ایڈسین کا جو ہے وہ نام اور ایڈریس جو ہے وہ کیسے چینج کر سکتے ہو۔ تو بس کیا ہوتا ہے کہ جب ہم نیا اکاؤنٹ بناتے ہیں ایڈسین کا، تو وہاں پہ کچھ جو ہے غلطی کر جاتے ہیں، یا نام غلط دے کے جاتے ہیں، یا پھر جو ہے جو ایڈریس ہے وہ ہم غلط دے جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو جو ہے کوئی ایشو نہیں ہے، آپ جو ہے چینج کر سکتے ہو اس کا کبھی بھی کسی وقت۔ تو فرینڈز، اس کے لیے آپ لوگوں نے جو ہے یہاں پہ گوگل میں آنا ہے۔ تو گوگل میں آ کے آپ لوگوں نے ایڈسینس جو ہے آپ لوگوں نے لکھ لینا ہے۔ یہاں پہ میں نے ایڈسینس لکھ لیا ہے۔ آپ لوگ ایڈسینس لکھ کے گوگل میں پھر آپ لوگوں نے سرچ کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ نیچے آنا ہے، اور یہاں پہ یہ دیکھیے، یہ گوگل ایڈسینس یہاں پہ لکھا رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہو۔ یہاں پہ آپ لوگوں کو کلک کر لینا ہے۔ تو میں اس پہ یہاں پہ کلک کر لیا ہے۔ تو یہ میرا جو ہے گوگل ایڈسینس کا اکاؤنٹ جو ہے وہ یہاں پہ اوپن ہو جائے گا۔ تو فرینڈس، یہاں پہ میرا یہ نیا گوگل ایڈسینس اکاؤنٹ ہے، تو یہاں پہ یہ اوپن ہو چکا ہے۔ اور یہاں پہ آپ لوگوں نے، یہاں پہ یہ جو تین لائن کا نشان نظر آ رہا ہے، آپ لوگوں نے یہاں پہ آ لینا ہے۔ اس پہ کلک کرو گے تو یہاں پہ آپ لوگوں نے نیچے آ کے پیمنٹس پہ آپ لوگوں نے کلک کر لینا ہے۔ پیمنٹس پہ یہاں پہ یہ پیمنٹس ہے، اس پہ آپ لوگوں کو کلک کر لینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ لوگ کلک کرو گے تو یہ جو ہے دوسرا پیج اوپن ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ نیچے آ لینا ہے۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں، یہ سیٹنگز ہے، یہاں پہ یہ پوری ڈیٹیل جو ہے آپ لوگوں کی دی ہوئی ہے۔ تو یہاں پہ آپ لوگوں نے اس کے بعد مینیج سیٹنگز پہ کلک کر لینا ہے۔ یہاں پہ نیچے جو مینیج سیٹنگز ہے، اس پہ آپ لوگوں کو کلک کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے اس کو کلک کر دیا ہے۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیے، یہ پوری جو بھی ڈیٹیل ہے میرے گوگل ایڈسینس اکاؤنٹ کی یہاں پہ شو ہو رہی ہے۔ تو آپ لوگوں کی بھی ایسے شو ہو جائے گی۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو نیم اینڈ ایڈریس۔ تو اگر آپ لوگوں نے اپنا نیم اور ایڈریس چینج کر لینا ہے، تو یہاں پہ یہ آپ دیکھ سکتے ہو، یہ پینسل کا نشان ہے، اس پہ آپ لوگ کلک کرو گے تو یہاں پہ یہ ایڈٹ ہو جائے گی۔ تو یہاں پہ آپ لوگ اوپر جو ہے، اگر آپ لوگوں نے نیم اپنا چینج کرنا ہے تو اوپر نیم ہے وہ آپ لوگ چینج کر سکتے ہو، اور یہاں پہ یہ ایڈریس ہے نیچے، اگر ایڈریس آپ لوگوں کو چینج کرنی ہے تو یہاں پہ نیچے ایڈریس جو ہے وہ آپ لوگ چینج کر سکتے ہو۔ تو فرینڈس، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، ایسے آپ لوگ اپنے جو بھی ایڈریس جو ہے گوگل ایڈسینس اکاؤنٹ کی وہ آپ لوگ چینج کر سکتے ہو، اور اپنا نام بھی چینج کر سکتے ہو۔ تو فرینڈس، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میرے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔